امام زمانہ کے آنے کے دن ہیں، امام زمانہ کے آنے کے دن ہیں، یہ میدان حق کو سجانے کے دن ہیں، امام زمانہ کے آنے کے دن ہیں، دلوں سے عداوت و رنجش بھلا کر، دلوں سے عداوت و رنجش بھلا کر، گلے مومنوں کو لگانے کے دن ہیں، امام زمانہ کے آنے کے دن ہیں، بہت ہو چکا خواب غفلت میں رہنا، بہت ہو چکا خواب غفلت میں رہنا، یہ کردار اپنا بنانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، حفاظت ہو محراب و منبر کی ہر دم، حفاظت ہو محراب و منبر کی ہر دم، یہ پیشاوروں سے چھڑانے کے دن ہیں، امام زمانہ کے آنے کے دن ہیں، بہت منتظر ہیں امام زمانہ، بہت منتظر ہیں امام زمانہ، یہ ملت کے میدان میں آنے کے دن ہیں، امام زمانہ کے آنے کے دن ہیں، نوحوں قصیدوں سے بیدار ملت، نوحوں قصیدوں سے بیدار ملت، نہیں لوریاں اب سنانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، صدا حق کے ہر دم بلندی پہ رکھنا، صدا حق کے ہر دم بلندی پہ رکھنا، یہ گفتار میثم سنانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، جوان پیر بچوں میری ماؤں بہنوں، جوان پیر بچوں میری ماؤں بہنوں، یہ ذہنوں کو اپنے جگانے کے دن ہیں، امام زمانہ کے آنے کے دن ہیں، خیالوں سے جو کر بلا ہے بنائی، خیالوں سے جو کرے بلا ہے بنائی، خطیب و حقیقت بتانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، نہیں کام آئیں گے جذباتی نعرے، نہیں کام آئیں گے جذباتی نعرے، ابو ذر سا بن کے دکھانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن ہے، علی دیپ اور سے ابت جعفر کا مقصد، علی دیپ اور سے ابت جعفر کا مقصد، رضا الہی کو پانے کے دن ہے، امام زمانہ کے آنے کے دن